बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। क्या आपने कभी शादीशुदा वो लड़की देखी है जो हर गुजरती ईद पर हर दिन अपने इर्द गिर्द बस बच्चों को देखती है, उनकी मासूम हरकतों को देखती है, उनकी मुस्कुराहटों को देखती है और दिल में एक हसरत रखती है, काश मेरा बच्चा भी हो, काश मेरा बच्चा भी ऐसे ही जिद करे, ऐसे ही रोए, मैं उसको ऐसे ही चुप कराऊं जैसे ये माँ अपने बच्चे को चुप करवा रही है। क्या आपने वो बाप देखा है जो हर जुम्मे को सिर्फ इस दुआ पर आमीन कहता है, या अल्लाह मुझे भी औलाद दे दे? तो आज की वीडियो किसी आम वजीफे पर नहीं, बल्कि आज की वीडियो में मैं आपसे 3 ऐसे अहम वज़ाइफ शेयर करूंगी जो औलाद के हवाले से बहुत पावरफुल हैं। कि आप लोगों ने ही अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर किए कि हमें इस वजीफे से मदद मिली, अल्लाह ताला ने हमें इस वजीफे से 8 साल बाद औलाद से नवाज दिया, 3 साल बाद औलाद हो गई। तो ये सब स्टोरीज जो है वो लाइव प्रूफ के साथ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। हो सकता है कि आज आप भी कोई ऐसा वजीफा ले लें और उसको स्टार्ट करें और अल्लाह सुब्हान ताला आपकी गोद भी हरी कर दे। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। लेट्स गेट स्टार्टेड विद द वीडियो। कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों के साथ एक वीडियो शेयर की थी जो कि बे औलादी की टॉपिक पे थी, और उसमें मैंने आपको अपनी कज़न का रियल लाइफ स्टोरी सुनाई थी कि जो 3 साल से बे औलाद थी और उनको हर तरीके से उन्होंने टेस्ट करवा लिए, हर तरीके से मेडिसिन वगैरह सब कुछ कर लिया, मेडिकली बिल्कुल ठीक थे, लेकिन फिर भी औलाद नहीं हो रही थी। तो बहुत सारे वज़ाइफ किए, बहुत सारी दुआएं की, लेकिन कुछ भी कारआमद ना हुआ। घरेलू हवाले से भी थोड़ी सी परेशान थी, घर में ससुराल में मामलात उनके ठीक नहीं थे, जिसकी वजह से बेचारी बहुत परेशान रहती थी। उन्होंने मेरे से अपना मामला शेयर किया और मैंने उन्हें रिकमेंड किया कि वो सूरह मोहम्मद की तिलावत करें। जब सिचुएशन बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती है, हालात बहुत तंग करना शुरू हो जाते हैं और आपको कुछ नज़र नहीं आता और आप बिल्कुल मौफ होकर रह जाते हैं कि अब मैं क्या करूं, अब क्या तरीका अपनाया जाए इस सिचुएशन से निकलने का, इस परेशानी से निकलने का। सूरह मोहम्मद को मैंने बहुत मरतबा आजमाया है, अल्लाह सुब्हान ताला ने कभी भी मुझे मायूस नहीं किया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने जब उन्हें सूरह मोहम्मद रिकमेंड की और उन्होंने पढ़ना शुरू किया इस सूरत को, साथ ही साथ मैंने उन्हें ताकीद की कि आप नमाज मिस मत करें, क्योंकि कोई भी वजीफ़ा असर नहीं करेगा अगर आप नमाज नहीं पढ़ती। नमाज इट्सेल्फ बहुत बड़ा वजीफ़ा है, आपके तमाम मसाइल को हल करने के लिए काफ़ी है, लेकिन कुछ इस तरह से मसाइल होते हैं जिनको सॉल्व करने के लिए नमाज के साथ साथ आपको कुरानी सूरतों का, कुरानी दुआओं का, हदीस का सहारा लेना पड़ता है। बहुत सारी मिरेकल स्टोरीज मेरे सामने आई हैं जब से मैंने अपनी ये यूट्यूब जर्नी शुरू की है। लोगों ने DM में, बहुत सारे कमेंट्स में मुझे अपने एक्सपीरियंस शेयर किए हैं, वो भी मैं आप लोगों के साथ इसमें शेयर करूंगी, क्योंकि बाज़ औक़ात जो वजीफ़ा हो सकता है मेरे लिए काम किया हो वो आपके लिए काम ना करे, या आपने जो ट्राई किया हो आपको उससे मदद मिली हो वो मेरे लिए काम ना करे। तो इसलिए मैं आज मल्टीपल आपके साथ वज़ाइफ शेयर करूंगी औलाद के हवाले से, जो मुझे रियल लोगों ने बताए हैं कमेंट्स में, DMs में। मैं इंशाल्लाह वो आप सबके साथ शेयर करूंगी और आपने कोई भी अमल चूज़ कर लेना है, या आप अगर वो मल्टीपल अमल करना चाहें एट ए टाइम आप कर सकते हैं। सबसे पहले सूरह मोहम्मद का वजीफ़ा जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, तो नमाज की पाबंदी के साथ साथ जब सूरह मोहम्मद मेरी कज़न ने पढ़ना शुरू की और मैंने उन्हें बोला कि आप दिन में किसी भी टाइम आप इसको पढ़ सकती हैं, 3 मरतबा आपने पढ़ना है। उन्होंने जब ये अमल स्टार्ट किया तो कहती हैं कि विद इन 1 से 2 वीक के अंदर, 1 से 1.5 हफ्ते के अंदर अंदर अल्हम्दुलिल्लाह उनको प्रेगनेंसी हो गई। 3 साल बाद अल्लाह सुब्हान ताला ने उनके घर औलाद की खुशखबरी दी। और इसके साथ साथ जैसे कि मैंने आपको बताया कि उनके घरेलू मसाइल का भी इशू था और उनके ससुराल में कुछ तंगी थी, परेशानी थी। जब उन्होंने सूरह मोहम्मद का वजीफा किया तो कहती हैं कि मेरे हस्बैंड जो कि मानते ही नहीं थे अलग घर के लिए, अलग होने के लिए, अल्लाह सुब्हान ताला ने उनके दिल में न जाने क्या बात डाली कि उनके हस्बैंड ने उनको खुद अलग घर ले दिया, अलग घर में शिफ्ट कर दिया। ये बिल्कुल रियल स्टोरी है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये बिल्कुल रियल स्टोरी मैं आपको बता रही हूँ। तो पहले इस वजीफे से रिलेटेड जो क्वेश्चंस मुझे आए थे मैं उसका जवाब दे देती हूँ आप लोगों को। दिन में 3 मरतबा आप लोगों ने पढ़नी है। जब भी कोई वजीफा करें, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 3 मरतबा, 7 मरतबा, 11 मरतबा, जो भी आप जितनी मरतबा भी आपने पढ़ना है दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, सोच समझ के पढ़ें कि आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफा पेश करें हैं, नजराना पेश करें। तो दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने 3 मरतबा पढ़नी है। अगर आप इसको एक ही सिटिंग में पढ़ सकती हैं वेल एंड गुड है, ठीक है। अगर नहीं पढ़ सकती कोई बात नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली हम खवातीन हैं, हमें घर में हमें बहुत सारे काम होते हैं, तो इसलिए आप लोगों ने किसी भी नमाज के साथ आप फजर में पढ़ लें 1 मरतबा, 1 मरतबा इसको आप इशा में पढ़ लें और 1 मरतबा दिन में पढ़ लें, या जिस तरह भी आप इसको जो भी आपको फिजिबल टाइम लगता है आप उसमें पढ़ लें। हर मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ेंगी और जितनी मरतबा अगर आपके 3 सिटिंग में आपने इसको डिवाइड कर लिया है, 3 मरतबा में बैठ के आप दिन में इसको पढ़ती हैं,
تو تینوں مرتبہ آپ جب بھی سورہ محمد کمپلیٹ کریں درود ابراہیمی پڑھیں، اس کے بعد دعا کریں. لازمی دعا وظیفے کا امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے، اس کو مس مت کیا کریں. کیونکہ دیکھیں آپ محنت کر رہے ہیں، آپ مزدوری کر رہے ہیں، اور مزدوری کر کے کیا آپ اس کی اپنی اجر نہیں لیں گے؟ آپ اپنا مزدوری کا جو ریوارڈ ہوگا وہ نہیں لیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے. دعا از دا موسٹ امپورٹنٹ کی، ٹھیک ہے؟ تو اس کی کو آپ نے نہیں چھوڑنا، اس کو مس نہیں کرنا. دن میں اگر 3 مرتبہ آپ نے سیٹنگ اپنی ڈیوائڈ کی ہوئی ہے سورہ محمد کی، تو تینوں مرتبہ آپ نے دعا کرنی ہے. اس کے بعد جو سیکنڈ مجھے اسی ویڈیو کے کامنٹ میں ایک سسٹر نے اپنا شیئر کیا تھا ایکسپیرینس، ایک تسبیح درود شریف کی درود ابراہیمی کی صبح اور ایک تسبیح درود ابراہیمی کی شام بھی اولاد کے لیے ایک آزمایا ہوا وظیفہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو میری بہنیں یہ بھی ساتھ ایڈ کر لیں سورہ محمد کے ساتھ، ایک تسبیح درود ابراہیمی کی صبح اور ایک درود ابراہیمی کی شام کو تسبیح پڑھیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا قبول کرنے لگ جائیں گے. اور یہ میرا خود کا ذاتی تجربہ ہے کہ جب میں نے درود ابراہیمی ورد اپنی زبان پہ جاری رکھا ہے کسی بھی حاجت کے لیے، وہ فی الفور اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ قبول کر لیتے ہیں. تو آپ سب کے لیے یہ ایک ٹپ ہے کہ درود ابراہیمی کو لازمی اس وظیفے کے ساتھ آپ ایڈ کرنا چاہتی ہیں آپ کر لیں. اگر آپ اس کو سیپریٹ کرنا چاہتی ہیں تو آپ اس کو سیپریٹلی بھی کر سکتی ہیں. سورہ محمد اگر نہیں پڑھنا چاہتے، آپ صرف درود ابراہیمی والا وظیفہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک تھرڈ اور وظیفہ تھا جو میری سسٹر نے مجھے اسی طرح اپنا شیئر کیا تھا ایکسپیرینس. انہوں نے استغفار کا وظیفہ کیا تھا اولاد کے لیے، ٹھیک ہے؟ دیکھیے ایک ریسیپی ہوتی ہے نا، ایک ڈش ہم نے بنانی ہے، تو اب مختلف آپ دیکھیں گے یوٹیوب چینلز دیکھیں گے ایک ہی ڈش بنا رہے ہوتے ہیں، لیکن سب کے طریقے الگ الگ ہوتے ہیں. ایک ہی شیف جو ہے وہ ایک ہی ڈش کو ملٹیپل طریقے سے بھی بناتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح ایک ہی حاجت کے مختلف وظیفے بھی ہو سکتے ہیں، اور آپ ایٹ اے ٹائم 3 وظیفے کر سکتے ہیں کسی بھی حاجت کے لیے، ٹھیک ہے؟ جو بھی وظیفہ کرنا ہے یقین اور توکل کے ساتھ کرنا ہے. آپ کا ایمان ڈگمگانا نہیں چاہیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ہاں کوئی کمی نہیں ہے، وہ اگر ساری دنیا کو ان کی ساری خواہشیں ساری حاجتیں بھی پوری کر دے ان کی، اور سمندر میں جب ایک سوئی گر جائے اور اس سوئی کو جب نکالا جائے اور وہ سوئی جتنا اپنے ساتھ پانی لے کے آئے گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے خزانوں میں اتنی برابر بھی کمی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ یہ حدیث کے الفاظ ہیں. جو تھرڈ میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی تھی وہ تھا استغفار کا وظیفہ، جو میری سسٹر نے میرے ساتھ شیئر کیا تھا کامنٹ میں. اگر وہ مجھے کامنٹ ملا میں لازمی یہاں پہ پن کر دوں گی. تو انہوں نے شیئر کیا کہ وہ 7000 مرتبہ استغفار ڈیلی وہ پڑھتی تھیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو 8 سال کے بعد اولاد نورینہ سے نوازا تھا، ٹھیک ہے؟ تو یہ وہ چیز ہے، یہ ان تمام آپ کے سوالوں کا جواب ہے جو آپ کہتی ہیں کہ آپ ایک ہی چیز کے لیے کبھی وظیفہ کوئی دے رہی ہوتی ہیں، کبھی کوئی وظیفہ دے رہی ہوتی ہیں. تو میں انٹرنیٹ پہ یا جس طرح پرسنل میرے سراؤنڈنگ میں ایکسپیرینس ہوتے ہیں، یا میں جو خود وظیفہ ٹرائی کر رہی ہوتی ہوں، تو وہ سب میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. جس کو کامیابی ملتی ہے وہ میں شیئر کرتی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ، تاکہ شاید اگر 50,000 لوگوں میں سے ایک بھی بندے کی حاجت پوری ہو جائے گی تو میری ڈیوٹی پوری ہو جائے گی. الحمدللہ جو میں اپنی ڈیوٹی سمجھتی ہوں، یا جو میں نے ایک تبلیغ کا ایک سوچا تھا، اپنے مائنڈ بنایا تھا میں نے، وہ میری ڈیوٹی پوری ہو جائے گی الحمدللہ. سو اس پہ میں الگ سے ایک ویڈیو بناؤں گی، اس پہ میں آپ لوگوں کے ساتھ لازمی اپنی یہ جرنی شیئر کروں گی کہ وائی آئی موو ٹورڈ دا یوٹیوب فرام ٹک ٹاک، اور کیا وجہ بنی، کیا ریزن بنی کہ میں نے ٹک ٹاک چھوڑ کے میں نے یوٹیوب پہ یہ چینل اوپن کیا، اسلامک چینل اوپن کیا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرے دل میں یہ فیکٹر ڈالا تبلیغ کا، اور یہ سب میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ. تو مجھے لازمی آپ کمنٹ میں بتائیے گا کہ اف یو گائز وانٹ ٹو نو اباؤٹ اٹ، میں لازمی اس پہ ایک ویڈیو بناؤں گی. سو ٹو سم اپ دا ویڈیو، 3 وظائف میں نے آپ کو آج بتائے ہیں. استغفار کا وظیفہ جو کہ آپ نے 7000 مرتبہ پڑھنا ہے دن میں، آپ ملٹیپل سیٹنگز میں پڑھ سکتے ہیں، ہر نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں، ویسے بھی بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں، آپ اس کو باوضو ہو کے پڑھنا ہے، پیریڈز میں بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کوئی بندش نہیں ہے، اوکے؟ 7000 مرتبہ ڈیلی آپ نے پڑھنا ہے. آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ایک مہینہ لازمی اس کو دے کے دیکھیں، کیونکہ دیکھیں کوئی بھی چیز فوراً سے نہیں ہو جاتی، کوئی بھی چیز آپ کو فوراً سے نہیں مل جاتی، اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، آپ کو لگن شو کرنی پڑتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے. دیکھیں آپ کسی ٹیچر کے فیوریٹ بننا چاہتے ہیں نا، تو آپ اس کے آگے پیچھے پھریں گے، اس کی بہت زیادہ رسپیکٹ کریں گے، اس کے ہر حکم مانیں گے، ہر لیسن یاد کر کے آئیں گے، ہر چیز یاد کر کے جائیں گے، تاکہ آپ ٹیچرز کی نظروں میں اچھے بن سکیں، رائٹ؟ تو سیم ایسے ہی ہے کہ اگر آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظروں میں اچھے بننا چاہتے ہیں اور اللہ کے دوست بننا چاہتے ہیں، تو آپ کو اللہ کی اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر چلنا ہوگا. ان کے احکامات کو فالو کریں گے، جب آپ ان کے سارے آرڈرز مانیں گے تو obviously آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دوست بن جائیں گے. سو آپ نے 7000 مرتبہ استغفار کرنا ہے ڈیلی. اگر آپ یہ والا وظیفہ چوز کرنا چاہتی ہیں آپ یہ والا کر لیں. اگر آپ سورہ محمد والا وظیفہ چوز کرنا چاہتی ہیں آپ سورہ محمد والا وظیفہ چوز کر لیں. اس کو آپ
3 مرتبہ ڈیلی پڑھیں گی، اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھیں گی. اور اگر آپ درود ابراہیمی والا وظیفہ چوز کرنا چاہتی ہیں، ڈیلی صبح شام ایک تسبیح یعنی کہ 200 مرتبہ ڈیلی صبح شام، اور اس میں آپ نے ایک ہی سیٹنگ میں آپ کو کرنا ہوگا. ایک تسبیح صبح پڑھیں گی لازمی، اور ایک تسبیح رات کو پڑھیں گی آپ لازمی. اور ہر مرتبہ دونوں مرتبہ آپ جب تسبیح کمپلیٹ کریں گی تو آپ نے دعا مانگنی ہے. کسی بھی وظیفے کے اینڈ پہ دعا مانگنا مت بھولا کریں، لازمی اپنی مزدوری اللہ سبحانہ تعالیٰ سے وصول کیا کریں. ٹھیک ہے، سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دی دعا سیریز. اللہ پاک لاریب انیل علی افشا محمد فیض ارم بطول رانا پروین زرین خان رامین ثنا انم ناز سوابرٹ ایمن محمد اسد مریم اقرا نورین راشد صدیقی راجپوت بھٹی شعیب شامو اور سلمان احمد کی جتنی بھی پریشانیاں اللہ پاک، ان کی جو بھی حاجات ہیں اللہ پاک ان حاجات کو پورا کر دیجیے. جو میری بہنیں بے اولاد ہیں اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ سے نوازیے. جو میری بہنیں گھروں کے حوالے سے شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کی شوہروں کے دلوں میں ان کے لیے محبت ڈال دیجیے، ان کے گھروں کے مسائل کو حل کر دیجیے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے. آمین ثم آمین. اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے. اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس. اللہ